بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھینک سے متعلق آداب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب چھینک آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے منہ پر اپنا ہاتھ یا کوئی کپڑا رکھ لیتے اور اپنی آواز کو کم رکھتے، یعنی کہ آہستہ چھینکتے۔ صحیح ابو داؤد حدیث نمبر 5029۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی چھینکے تو الحمدللہ، ترجمہ اللہ تعالیٰ کے لیے سب تعریفیں ہیں، کہے، اور اس کا بھائی یا اس کا ساتھی یعنی کہ جو اس وقت موجود ہو وہ اس کو کہے یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم فرمائے۔ جب ساتھی یرحمک اللہ کہے تو اس کے جواب میں چھینکنے والا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں سیدھے راستے پر رکھے اور تمہارے حالات درست کرے، کہے۔ صحیح بخاری 6624 حدیث نمبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جب تم میں سے کوئی چھینکے پھر اللہ کا شکر ادا کرے یعنی الحمدللہ کہے تو اس کا جواب دو، جو الحمدللہ نہ کہے اس کو جواب مت دو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 7488۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، جب کوئی چھینکے تو اس کا ساتھی یرحمک اللہ کہے اور اس کہہ کر اسے دعا دے۔ اگر اسے 3 بار سے زیادہ چھینکیں آئیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا اسے زکام ہے، ایسی صورت میں وہ یرحمک اللہ نہ کہے۔ یہاں پہ میں ایک چیز اور تھوڑی سی کلیئر کرنا چاہوں گی کہ جب ہم یہ یہاں پہ بتایا گیا نا کہ یرحمک اللہ کہے تو یہ مذکر کا صیغہ ہے۔ اگر کوئی عورت کوئی لیڈی ہو جس کو ہم نے جواب دینا ہے تو اس کو کاف زبر کی جگہ کاف زیر کی ہو جائے گا، یرحمک اللہ بن جائے گا پھر وہ، ٹھیک ہے۔ چلیں، جزاک اللہ۔ ایسی مزید اچھی اور دلچسپ ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ Thanks for watching my video.